السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، آج میں آپ حضرات کو سینے کا راز بتانے لگا ہوں۔ بڑا ضروری، یہ ہر بندے کے لیے، خاص طور پہ حکیموں کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ یہ ایک صدری یعنی سینے کا راز ہے، تشخیص کا طریقہ ہے۔ آپ دوائیاں دیتے ہیں، دوائیاں لیتے ہیں، فائدہ کوئی نہیں ہو رہا، کیا وجہ ہے؟ کیوں نہیں فائدہ ہو رہا، وجہ کیا ہے؟ اس کا پتہ چلنا چاہیے۔ تو یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ بیماری ہے، جسمانی بیماری ہے یا سایہ ہے، جن بھوت ہیں، یا اس کے علاوہ جادو ہوا ہوا ہے، تو اس کی تشخیص کے لیے ایک بڑا بہترین طریقہ ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں۔ تو آپ حضرات بڑے دھیان سے سن لیں اس طریقے کو۔ سب سے پہلے آپ نے لینی ہے ایک کوری ٹھیکری، یہ جو مٹی کے برتن ہوتے ہیں نا، مٹی کے برتن جو استعمال شدہ نہ ہو، یہ برتنوں والی دکانوں سے، جو مٹی کے برتنوں والی دکانیں ہوتی ہیں وہاں سے کوئی برتن لے لیں چھوٹا، اس کو توڑ لیں۔ کوری کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی چیز استعمال نہ ہوئی ہوئی ہو، پانی نہ پیا ہو، کچھ بھی اس میں استعمال نہ ہو، غیر استعمال شدہ ہو۔ اس میں آپ نے اس ٹھیکری کے اوپر لکھ لینا ہے لمح، لام میم الف، لمح آگے ہا، آگے پھر لمح، لمح لمح بلتا، با لام تو الف، با لام تو الف، لمح لمح بلتا۔ تو جس مریض کا اب پتہ نہیں چل رہا کہ اس کو جسمانی مرض ہے یا اس کو سایہ ہے یا اس کے اوپر جادو ہوا ہوا ہے، آپ نے ایسا کرنا ہے، یہ لکھ کے تو اس کے ایسے ارد گرد جو ہے نا، سات بار یہاں سے لے کے منہ سے لے کے، ایک بار، دو بار، اس طرح سات بار جو ہے نا، اس کو گھما کے، اس وہ لکھی ہوئی جو ہے کلام جس پہ لکھی ہوئی ہے، اس کو آپ نے آگ میں ڈال دینا ہے، جلتی ہوئی آگ میں ڈال دینا ہے۔ جب آگ میں سے نکالیں گے تھوڑی دیر بعد، دو تین منٹ بعد آپ اس کو نکال لیں، نکال کے اس پہ دیکھیں، اگر وہ جو حروف لکھے تھے آپ نے اگر ویسے کہ ویسے ہی اوپر ہیں تو جسمانی مرض ہے، پکی بات ہے۔ اور اگر ان کا رنگ جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے، پہلے سے رنگ ہلکا ہو گیا، مدھم ہو گیا ہے، تو اس پہ سایہ ہے۔ اگر اس کا جو الفاظ ہیں وہ بالکل غائب ہی ہو جائیں، بالکل غائب ہو جائیں، تو اس پہ جادو ہے، کسی نے کیا ہوا ہے، جادو کیا ہوا ہے، جادو کا وار ہوا۔ تو یہ تشخیص کا طریقہ آپ سے شیئر کرنا تھا۔ یہ ان مریضوں کے لیے ہے جن کا پتہ ہی نہیں چلتا، سال سال سے دوائیاں لے رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوتا، پتہ نہیں کیا ہے کیا ہے، نہیں ہے، تو اس کی یہ بڑی بہترین تشخیص ہے، خصوصاً حکماء کے لیے تو بڑا زبردست ہے یہ نسخہ۔ اب تشخیص کریں، پتہ چل جائے گا جسمانی مرض ہے تو جسمانی علاج کریں، اگر روحانی مرض ہے تو اس کا روحانی علاج کریں، انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک کرم فرمائے گا، شفا ہوگی۔ تو آپ حضرات سے، سب حضرات سے گزارش ہے، چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ میں زبردست اور دل سینے کے راز انشاءاللہ العزیز لا رہا ہوں ان قریب، بڑے بڑے زبردست، آپ سنیں گے، دیکھیں گے، حیران ہوں گے کہ اتنا انشاءاللہ، اور سچ یہ نہیں ہے کہ دھوکہ فراڈ نہیں ہے، انشاءاللہ العزیز سچی باتیں ہوں گی آپ سے۔ اللہ پاک کرم فرمائے، اللہ پاک آپ سب کو تندرست رکھے، آمین ثم آمین۔